نظر واہ کے کیم بریکنگ نیوز نیند حالت بلاول بھٹو زرداری آئی ایم ایف کا شرطن میں نرمی جو مطالبہ کرے چھڈیو آئی ایم ایف جی شرطن تے عوام تے مہنگائی جو بار وجی رہا آئیوں آئی ایم ایف بورڈ میں بڈل مانو کے مہنگائی میں نہ بوڑے بورڈ متاثرن علاقن لائے ٹارگیٹنگ ریلیف آئی ایم ایف شرطن میں نرمی سا ممکن تھیندو مزید خبرن ائی تفصیلات لائے وزٹ کیو اساں جی ویب سائٹ www.awaminewshd.com ائی دسندا رہو عوامی نیوز HD.